मेरे अल्लाह का फजल है और करम है कि उसने मेरी सफ़ेद पोशी और खुददारी को कायम रखा हुआ है। जब एक बाप अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं ना करता उसको ऑब्जेक्ट किया जाता है। मेरी बेटी और मेरा बेटा फुटपाथ पे मेरे होते हुए क्यों है? मैं सीढ़ियों से गिरा था, मुझे मोरों का प्रॉब्लम बन गया। कभी इन्होंने आगे शिकायत लगाई हो, वो हमने सुबह नहीं जाना, वहाँ पे लोग तंग करते हैं? आज तक मुझे ये नहीं कहा कि अबू हम सुबह मजदूरी करने नहीं जाएंगे। मैं अल्लाह से ये मांगता हूँ कि अल्लाह मुझ पे अपना खसूसी फजलो करम फरमा, जिस तरह हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने सहराए सीना में दुआ की थी, रब्बे इन्नी लेमा अनज़लता इलैया मिन खैरिन फ़कीर। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं आपका मेज़बान दाऊद खान और आप देख रहे हैं डिजिटल प्लस। नाज़रीन, फैमिली के पहले भी प्रोग्राम किए हैं, बच्चे फुटबॉल पे खीर बेचते हैं और उनके पहले भी प्रोग्राम सोशल मीडिया पे वायरल है। बहुत सारे कमेंट्स इस तरह के हैं कि इनका बाप कहाँ पे है, वो क्यों नहीं काम करता। आज फ्रेम में बाप भी हमारे साथ मौजूद है और गर्मी में निहाल है। पंखा आप देख सकते हैं, BTS भी चल रहा है, यहाँ पे गर्मी कितनी है, पंखा भी नहीं है और ये किस तरह अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। आज बाप भी उनका मौजूद है, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाह। सर कैसे हैं आप? ठीक है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन माफिल कुल्ले हाल। सर, आपके बच्चों के पहले भी प्रोग्राम किए हैं, बहुत सारे कमेंट्स यही हैं कि इनका वालिद कहाँ पे है, वो क्यों नहीं काम करता। तो आज बताएं ज़रा नाज़रीन को, बच्चे भी आपके साथ बैठे हुए हैं। सर बात यह है कि जब एक बाप अपनी जिम्मेदारी पूरी नहीं ना करता उसको ऑब्जेक्ट किया जाता है कि ये क्यों है, मेरी बेटी और मेरा बेटा फुटपाथ पे मेरे होते हुए क्यों है। तो इसका जवाब ये है कि मैं सीढ़ियों से गिरा था, मुझे मोरों का प्रॉब्लम बन गया, जिसकी डिटेल्स गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के कागजात मेरे पास सब कुछ है। तो मुझे फालज का मसला भी हुआ कि मेरी राइट साइड जो है वो उसके ब्लड सर्कुलेशन रुक गई, ठंडी हो गई। इस वजह से चारपाई पे बस कुछ बेहतर हुआ तो सोचा कि गुजारा कैसे करेंगे। अल्लाह पे फजल और उसके तवक्कल पे ज़िंदगी गुजार रहा हूँ। तो ये इस वजह से मेरे बेटा और बेटी जो है ये रोड पे बैठे हुए हैं। अल्लाह इन पे फजल करे, रहम करे। कितनी देर से ये खीर बेच रहे हैं रोड के ऊपर? इनको खीर बेचते हुए रोड पे तकरीबन 6 माह हो गए हैं। डेली बेसिस पे जाते हैं या सुबह कह रहे हैं 10 बजे से 12 बजे, सुबह 12 बजे से लेकर 10 बजे तक हम खीर बेचते हैं? जी वो इस तरह है कि हमारे जो इधर से ट्रांसपोर्ट है ना, जहाँ पे ये जो GPO स्टॉल लगाते हैं, तो हम ना लोकल ट्रांसपोर्ट यूज़ नहीं कर सकते। तो इसलिए ना ये ट्रेन के टाइम पे ना 10 बजे चले जाते हैं और रात को 10 बजे ना जब ट्रेन आखिरी होती है ना, आती है, तो उस पे बैठ के ये वापस आ जाते हैं। ये रीज़न है क्योंकि काम इनका जल्दी हो तो ये जल्दी कर रहा है ना। ये बच्चे हैं आपके? दोस्त साहब मेरे माशाल्लाह 10 बच्चे हैं। मेरे 4 बेटे हैं, 6 बेटियां हैं। तो ये 10 बच्चों को और माँ बाप को ये घर का किराया, बिल्स भी हैं आजकल, बिजली के बिल्स आपको पता है इतने ज़्यादा आ रहे हैं, फिर घर का किराया, खाना पीना, तो किस तरह ये सर्कट चल रहा है, किस तरह ये पूरा होता है? 2 बच्चे काम करते हैं सिर्फ। अगर इसको बेहतरीन अल्फाज में कहा जाए तो ये मेरे अल्लाह का फजल है और करम है कि उसने मेरी सफ़ेद पोशी और खुददारी को कायम रखा हुआ है। और उसका करम है कि मैं अभी तक मुआशरे का एक हिस्सा हूँ और मेरे बच्चे चल फिर सकते हैं, दुनिया को देख सकते हैं। तो दूसरी बात यह है कि ये मेरी बेटी है सवैबा और मेरा बेटा है नूरुद्दीन जंगी। ये मजदूरी करते हैं उधर, तो बस किराए के लिए पैसे जमा करते रहते हैं, बिजली के बिल के लिए करते रहते हैं। बस इसी तरह ही निज़ाम चल रहा है ज़िंदगी का। बच्चे जाते हैं सुबह, शाम को घर आते हैं, कभी इन्होंने आगे शिकायत लगाई हो, वो हमने सुबह नहीं जाना, वहाँ पे लोग तंग करते हैं? लोगों ने बहुत कहा, सरकारी एहलकारों ने भी बैठने नहीं देते फुटपाथ पे। कोई भी मसला हो तो वो बहुत सख्ती करते हैं। तो मेरे बच्चों ने ये सब कुछ होने के बावजूद भी दाऊद भाई आज तक मुझे ये नहीं कहा कि अबू हम सुबह मजदूरी करने नहीं जाएंगे। मेरे बच्चों ने मेरा बहुत साथ दिया है और मेरे बच्चों पे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का ख़ास फजल है। बच्चों से भी बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे आप? ठीक है बिल्कुल ठीक हूँ। आपके पहले भी प्रोग्राम किए हैं, आज प्रोग्राम में आपके वाला साहब भी आपके साथ मौजूद हैं। बड़े लोगों ने कमेंट्स किए हैं,
تو کیا آج کے لوگوں کے لیے پیغام ہے والد صاحب کے حوالے سے؟ کیونکہ والد صاحب آپ کے کام نہیں کرتے ہیں، دوسرے آپ دیکھ رہے ہوں گے کہ والد صاحب لوگوں کے بچوں کو جاتے ہیں اور وہ کام کرتے ہیں، پیسہ کما کے لاتے ہیں، بچے پڑھتے ہیں، پنکھے کے نیچے بیٹھے ہوتے ہیں، لیکن آپ اپنے والد کے لیے محنت کر رہے ہیں، کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ میں ان کو یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ بھی اپنے والد کی خدمت کریں اور کبھی یہ نہ کہیں کہ مجھے یہ کام نہیں کرنا، اور اپنے ابو کا سب حکم مانیں. جیسے میں نے کیا، میں نے اپنے ابو کے حکم پر فٹ پاتھ پہ جا کے بیٹھ گیا. میں نے کہا بس اللہ میرے پہ فضل کرے گا اور میرے ابو کی دعائیں. آپ کے ابو بیمار ہیں، کتنا دکھ ہوتا ہے اس بات کا آپ کو؟ ہاں دکھ ہوتا ہے. وہ کام نہیں کر سکتے، اگر وہ صحیح ہوتے تو آج وہ کام کر رہے ہوتے اور آپ بیٹھ کے پڑھ رہے ہوتے یا پنکھے کے نیچے بیٹھے ہوتے. ہاں جی ایسے ہی ہوتا ہے، اور اللہ ایسا کرے گا، میرے ابو ٹھیک ہوں گے، چلیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام. ماشاءاللہ باپ آج فریم میں موجود ہے آپ کے. بڑے لوگوں نے کمنٹس کیے ہیں باپ کہاں پہ ہے، تو آج باپ موجود ہے فریم میں. کیا باپ کے لیے آج پیغام ہے لوگ؟ جی مجھے بہت خوشی ہوئی ہے کہ میرے ابو میرے ساتھ موجود ہیں، اور میں لوگوں کو کہنا چاہوں گی کہ میرے ابو کے لیے دعا کریں، اللہ انہیں تندرستی دے، اللہ انہیں ہمیشہ ہمارے سر پہ قائم دائم رکھے، ان کا سایہ ہمیشہ ہمارے سر پہ سلامت رہے، اور آپ لوگوں کے بھی آپ لوگوں کے بھی والدین آپ لوگوں کے سر پہ سلامت رکھے. اچھا سر، لاسٹ میں کیا پیغام دینا چاہیں گے بچوں کے حوالے سے؟ اوورسیز آپ کو دیکھ رہے ہیں، کیا مدد کر سکتے ہیں لوگ آپ کی؟ کیونکہ بڑے لوگوں نے آپ سے کانٹیکٹ کرنے کی کوشش بھی کی لیکن آپ کچھ لینا نہیں چاہ رہے. بڑے لوگوں نے یہ بھی گلے کی، کیا پیغام ہے ذرا تھوڑا سا بتائیں نا لوگوں کو. جی مدثر بھائی، یہ جو بچوں کی ویڈیو وائرل ہوئی نا، تو بہت سارے باعزت اچھے انسان جو ہیں، ساتھ درد دل رکھنے والے میرے سبھی پاکستانی بہن بھائی، اسپیشلی اوورسیز، انہوں نے مجھے فون کر کے کہا کہ آپ کو چاہیے کہ آپ بتاؤ. تو میں نا، جتنے بھی میرے بھائی ہیں نا پاکستانی، جا کے دوسرے ملکوں میں مزدوری کرتے ہیں، تو ان کا پیسہ میرے لیے بہت قیمتی ہے. میں سمجھتا ہوں کہ میرے بچوں کی بنسبت ان کے بچوں کے جو ہے نا وہ بہت ضروری ہے، کیونکہ وہ پاکستان میں ہے. ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان کے حالات کیا ہیں، تو اس لیے میں نے ان سے معذرت کی کہ مجھے کچھ نہیں چاہیے، کیونکہ ان کے بچے بھی میرے بچوں کی طرح ہیں. اللہ رب العزت ان کے بچوں پہ بھی اپنا خاص فضل فرمائے. میرے تو فٹ پاتھ پہ بیٹھے ہوئے ہیں، اللہ فضل فرمائے گا تو کرم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی. لیکن ان کے بچے میں سامنے موجود ہوں، بیمار ہوں، تو میرے بچے جو ہیں وہ مجھے دیکھ کے تکلیف محسوس کرتے ہیں. اور جن بچوں کے باپ ادیار غیر میں جابز کر رہے ہیں، تو ان بچوں کی آبزرویشن بھی میں سمجھتا ہوں کہ وہ اپنے ابو کو کس طرح ویڈیو کال پہ دیکھتے ہیں اور کس طرح کا. تو وہ جو پیسہ ہے ان بھائیوں کا، وہ ان کے بچوں کا. کہ بس میرا یہ ذہن ہے. اچھا سر، ایک آخری بات آپ سے کرنا چاہ رہے ہیں. پیسے آپ نہیں لینا چاہ رہے، ڈونیشن جو بھی آپ کو دے رہے ہیں وہ آپ نہیں لینا چاہ رہے. ایک والد ہونے کے ناطے 10 بچے آپ کے دل میں کیا خواہش رکھتے ہیں کہ میری یہ خواہش ہے اللہ کی بارگاہ میں کہ یہ میری پوری ہونی چاہیے؟ میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں عرض ہے، نہایت ہی عاجزی سے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو وسیلہ بنا کر اللہ سے مانگتا ہوں، اور ان کی آل کو وسیلہ بنا کے مانگتا ہوں اللہ سے. تو میں اللہ سے یہ مانگتا ہوں کہ اے اللہ مجھ پہ اپنا خصوصی فضل و کرم فرما، جس طرح حضرت موسیٰ علیہ السلام نے صحرائے سینا میں دعا کی تھی، رب انی لما انزلت الیہ من خیر فقیر. یا اللہ اس وقت جو بھی تو اپنا فضل نازل فرمائے، میں اس کا بھکاری ہوں، میں اس کا محتاج ہوں. تو بس یہی ہے کہ جو بھی فضل اللہ مجھ پہ فرمائے، میں اس کا بھکاری ہوں، میں اپنے رب کا محتاج ہوں. بس یہی ہے. بہت شکریہ سر، آپ نے قیمتی ٹائم دیا. ناظرین، یہ فیملی کے گھر میں موجود ہیں. جس طرح ہم نے ان کے حالات دیکھے ہیں، پیسہ ان کو نہیں چاہیے، اللہ سے مانگتے ہیں. ہمارے حساب سے جو ہم نے ڈیزرو کیا کہ ان کو ایک چھت کی ضرورت ہے، ایک اپنا گھر بنانا چاہ رہے ہیں کہ کرائے کے گھر سے جان چھوٹ جائے. آپ کو پتہ ہے ملک پاکستان میں اس ٹائم رہنا سب سے بڑی بات صرف کرائے کی ہے، کہ کرایہ دینا بہت مشکل ہو جاتا ہے ایک فیملی کے لیے. اور وہ چھوٹے چھوٹے 2 بچے جو کما رہے ہیں، وہ کرائے میں وہ پیسے چلے جاتے ہیں تو دکھ ہوتا ہے. تو یہ ایک چھت کے منتظر ہیں کہ ایک چھت ہماری ہونی چاہیے. جتنے بھی اوورسیز آپ دیکھ رہے ہیں، اسکرین ان کا نمبر پہ چل رہا ہے. خدا را مدد کریں، ان کو ایک گھر کی ضرورت ہے، ان کو ایک گھر لے کے دیں. آپ ان کی جانے کے لیے کیا کمنٹ کرتے ہیں کمنٹ سیکشن میں رہ کر ضرور کیجیے گا. ضرور. نئے میزبان دو خان کو دے اجازت. دیکھتے ہیں ڈیجیٹل پلس. اللہ نے کے